Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برزخ کی زندگی سے متعلق آج ہم جس درس کو دیکھیں گے اس کا تعلق سمندری جہاد سے ہے اور اس کی اہمیت سے ہے کہ وہ لوگ جو پانیوں میں جا کر جہاد کرتے ہیں اور اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرتے ہیں. اس ضمن میں خسیمہ بن سلیمان کی روایت ہمارے سامنے آتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے عاصم طرابلسی کو خواب میں دیکھا اور ان سے پوچھا کہ یا ابا علی, اے ابو علی کس حال میں ہو؟ انہوں نے کہا کہ مرنے کے بعد ہم کنیت نہیں رکھتے, یعنی مجھے ابو علی کے نام سے نہ بلاؤ, مجھے عاصم ہی کے نام سے بلاؤ کہ مرنے کے بعد ہماری کنیتیں نہیں رہتی. تو میں نے پھر پوچھا کہ اچھا کس حال میں ہو؟ تو کہنے لگے میں تو جنت عالیہ میں ہوں اور رحمت واسعہ میں ہوں, یعنی اللہ کی بہت رحمت ہے مجھ پر اور جنت کے اعلیٰ مقام میں ہوں. تو میں نے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنا اعلیٰ مقام جو عطا فرمایا ہے وہ کس عمل کی وجہ سے؟ تو کہنے لگے سمندر میں جہاد کرنے کی وجہ سے. اس روایت کو ابن عساکر نے روایت کیا ہے اور یہ شرح الصدور کے پیج نمبر 124 پر بھی آتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyid Saad Qadri.